सकता है, चाहे वो अपोजिशन का हो या फिर हुकूमत का। आगे बढ़ते हैं और अब आपको बताएं कि 2 नवंबर गुजर गई है और इस्लामाबाद में पुलिस एहलकारों की जानिब से जो परफॉर्मेंस दी गई थी उस पर जश्न का सिलसिला जारी है। ये मनाजिर आप देख सकते हैं कि पुलिस एहलकारों की जानिब से जश्न किया जा रहा है, डांस किया जा रहा है, भंगड़े डाले जा रहे हैं। लॉकडाउन नाकाम हुआ और क्रैकडाउन अपनी कामयाबी का जश्न इस वक्त मना रहा है। फ्रंटियर बड़ा चैलेंज था शाहजोर इस पॉइंट ऑफ व्यू से कि लोगों को स्ट्रेट फायर नहीं आप कर सकते, रिस्ट्रिक्ट भी रहना है, लेकिन उसके बावजूद भी अमन अमान की सूरत हाल को बरकरार रखना है। और बर्दाश्त से इन्होंने तमाम बाकायदा चैलेंज था उनके लिए, लेकिन उसके बाद अब उन्हें जश्न मनाना चाहिए क्योंकि उनकी तनख्वाहें भी बढ़ गई हैं। कमर मुनव्वर से जानते हैं। कमर, हम देख रहे हैं बड़ी तादाद में इस वक्त एहलकार, सिक्योरिटी एहलकार मौजूद हैं जो कि जश्न मना रहे हैं, बड़े खुश दिखाई दे रहे हैं अपनी परफॉर्मेंस पर। मैं इसका जिम्मेदार नहीं हूं, मेरा किरदार नहीं है, कोई छोटा मोटा होगा। कानून और आइन की अमलदारी कायम रखने में आपका किरदार है, आप काबिल फख्र हैं, आपको मुबारक हो, क्योंकि 10 साल के बाद 10 साल के बाद पाकिस्तान की, मैं पंजाब की पुलिस नहीं कहता, मैं इस्लामाबाद की पुलिस नहीं कहता, मैं एफसी की बात नहीं करता, मैं एजेके की पुलिस की बात नहीं करता, मैं पाकिस्तान की पुलिस और लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज ने 10 साल बाद इस मुल्क की धरती पर आइन और कानून की अमलदारी है उसको कायम किया और दुनिया में यह पैगाम दिया कि अब कोई मुसल्लह जत्था निकलकर न तो पुलिस को पर अपनी राय मुसल्लत कर सकता है, न हुकूमत पर मुसल्लत कर सकता है और न पाकिस्तान के किसी शहर पे मुसल्लत कर सकता है। ये एक बहुत बड़ा अमल है जिसको हर पाकिस्तानी शहरी को जिसका एहसास होना चाहिए। ये कोई जंग नहीं थी। मैंने अगले दिन सियासी तौर पर कहा कि ये किसी की जीत और हार नहीं थी, मगर जिस दिन से वुकला की वो जदोजहद शुरू हुई उस दिन से लेकर आज तक पाकिस्तान नहीं दुनिया एक नक्शा देख रही थी, एक फोटो देख रही होती थी कि पुलिस भाग रही होती थी, लॉ एनफोर्समेंट एजेंसियां भाग रही होती थी और जत्थे मुसल्लह और दूसरे डंडे बरदार वो पीछे उनके भाग रहे होते थे। तो जवानों और मुजाहिदों, मैं दिल की गहराइयों से, ये जंग नहीं थी, ये जीत हार किसी की नहीं थी। मैं फिर कहता हूं और मीडिया को कहता हूं, मगर मैं आपको मुबारकबाद देता हूं कि आपने आइन और कानून की अमलदारी कायम की। मेरा काम तो आसान है, मैंने तो हुक्म देना है, मैंने तो दरख्वास्त करनी है, मैंने तो हदायत देनी है मौके महल के मुताबिक। तो आपने मुश्किल वक्त में अपना जिम्मेवारी सरअंजाम देनी है। मैं अब 35 साल हो गए हैं सियासत में, बहुत ऊंच नीच देखी है, जल्दी में जज्बाती नहीं होता, मगर मैं छोटा सा ऑडियो सुनकर पुलिस का जज्बाती हो रहा था और मैंने आईजी साहब को कहा कि 2-3 मिनट जरा आप लें
تاکہ میں اپنے آپ کو سنبھال سکوں. پاکستان کے عوام نہیں جانتے کہ پولیس اور لا انفورسمنٹ ایجنسیز کتنے مشکل ماحول میں کام کرتی ہیں. یہ نہیں جانتے کہ پولیس والوں کے بھی گھر بار ہوتے ہیں, ان کے والدین ہوتے ہیں, ان کی میں پھر جذباتی ہو جاؤں گا تو میں اس پہ بات نہ کروں. میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ بطور وزیر داخلہ مجھے اس کا احساس ہے, اور انشاءاللہ تعالی میں نے پچھلے 3 سال میں بھی کوشش کی ہے اور آئندہ بھی کوشش کروں گا انشاءاللہ تعالی کہ آپ کی جو روزمرہ کی زندگی ہے اس میں بہتری آئے. گزشتہ دنوں میں ہم نے کچھ گریڈز بڑھائے ہیں, انشاءاللہ تعالی اور بھی مراحت لائیں گے. جن صوبوں میں مسلم لیگ نون کی حکومت ہے اور اس میں اے جے کے بھی شامل ہے, ہم آپ کی مراحت بہتر کریں گے. مجھے بڑا افسوس ہوا, میں آج سیاسی بات نہیں کرنا چاہتا تھا, مجھے افسوس ہوا کہ کل پرویز خٹک نے بڑا اعتراض کیا. ایک تو اس بات پہ اعتراض کیا کہ میرے سامنے ایف سی کے پشتونوں کو میرے سامنے کیوں کھڑا کر دیا گیا. پرویز خٹک, یہ جو ایف سی ہے یہ نہ مسلم لیگ نون کی فوج ہے, نہ پی ٹی آئی کی ہے, نہ کسی اور پارٹی کی ہے, یہ پاکستان کی فوج ہے. اس کو سیاست میں نہ گھسیٹو. 3.5 سال ہو گئے ہیں ہماری حکومت کے, آپ سب گواہ ہیں کہ جب بھی یہ لوگ آئے ہم نے ان کو خوش آمدید کہا. یہ جو خیبر پختونخوا میں کہتے ہیں کہ ہمارا راستہ روکا گیا, پرویز خٹک صاحب آپ کل بھی آئے, کیا آپ کا راستہ روکا گیا؟ آپ کو پروٹوکول دیا گیا. بلکہ رات گئے جب مجھے آئی جی کی طرف سے پیغام آیا کہ پرویز خٹک کے سٹاف کی طرف سے پیغام آیا کہ ہمیں تھوڑا سا ایڈیشنل سیکیورٹی دی جائے. میں نے فوری کہا اور سیکیورٹی دیں, چاہتے ہیں تو رینجرز کی سیکیورٹی دیں, ایف سی کی سیکیورٹی دیں. آپ جب بھی بطور وزیر اعلیٰ کے پی کے آئیں گے, میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ میں میاں شہباز شریف سے زیادہ آپ کو سیکیورٹی اور پروٹوکول دوں گا. مگر پرویز خٹک یہ بھی سن لو, میرا 40 سال سے تم سے بہت دوستی رہی ہے اسکول کے زمانے سے, یہ بھی سن لو کہ تم اسلام آباد میں انتشار پھیلانے آؤ گے تو تمہارے ساتھ وہی سلوک ہوگا جو 2 دن پہلے پتھر گڑھ میں ہوا تھا. ہم کیا چاہتے ہیں؟ ہم آپ سے کیا چاہتے ہیں کہ امن ہو, انتشار نہ ہو, آپ اس پہ قائم دائم رہے. میری پھر تقریر اس طرف اور آگے پیچھے نہ ہو جائے. سیاستدان کے لیے ایک ایسی تقریر کرنا جس میں سیاست نہ ہو مشکل ہے. مجھے اندازہ ہو رہا ہے کہ میں پھر دائیں بائیں ہو رہا ہوں, میں وہ نہیں ہونا چاہتا. مگر آخری بات کر کے پھر آپ سے ایک اور آخری بات آپ کے مطابق کرنا چاہتا ہوں. بڑے بڑے لوگوں کے میں نے بیانات سنے, یہ ذرا سن لینا. بڑے لوگوں کے بیانات سنے. اچھا, میں یہ بھی واضح کر دوں, ذرا تھوڑی سی واضح ہونا چاہیے, میڈیا کے دوست ہیں, کہ یہ جو پتھر گڑھ میں
400 تھے ہمارے جوان ایف سی کے اور پولیس کے, 400. تھوڑا سا اس میں بعد میں اضافہ ہوا. انہوں نے 8,000 کا راستہ روکا, 8,000 کا راستہ روکا. اور ان کے ہاتھ میں کوئی ہتھیار نہیں تھا. مہربانی مہربانی. ان کے ہاتھ میں کوئی ہتھیار نہیں تھا, صرف شیل تھے آنسو گیس کے. دوسری طرف مسلح آپ کے گارڈز موجود تھے. اگر کسی